دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو چودھری کاشف کا السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو دکھانے لگے ہیں وال کلاک، جو کہ میٹل کٹنگ میں لیزر کٹنگ کے اندر بنا ہوا ہے، اور اس کے اندر ہم بائی نیم جو ہے وال کلاک بنا کر دے رہے ہیں۔ آپ کی مرضی کا نام لکھ کر دے رہے ہیں جو آپ لکھوانا چاہیں، اور اس کے اوپر آپ ہیپی ویڈنگ، ہیپی میرج اینیورسری اور جو کچھ بھی آپ لکھوانا چاہتے ہیں وہ ہم آپ کو لکھ کر دیں گے۔ اور اس میں اچھی کوالٹی کی مشینری، وال کلاک مشینری ہم یوز کرتے ہیں، اور نیڈلز بھی اچھی کوالٹی کی یوز کرتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ، ڈیزائن میں نے آپ کو بھیجے ہیں نام کے بھی۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس گیٹ، گرل اور ویلڈنگ کا کام کسی بھی قسم کا، اور لیزر کٹنگ کے ڈیزائن، ونڈو ڈیزائن، گرل ڈیزائن، ٹیرس گرل ڈیزائن، سٹیئر ڈیزائن، کچھ بھی آپ آرڈر کر سکتے ہیں ہمیں۔ وال کلاک کا سائز جو ہے وہ ہے 14 انچ بائی 14 انچ اسکیئر میں، اور اس کی تھکنس جو ہے شیٹ کی وہ ہے 2 mm۔ اور اس کے علاوہ آپ کسی بھی قسم کی کیلی گرافک کی ڈیزائننگ، اسلامک کیلی گرافک اور کلمہ شریف، درود شریف اور اللہ محمد کے ڈیکوریشن پیسز جو ہیں وہ ہم بنا سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی قسم کا آرڈر ہمیں دے سکتے ہیں۔ ہماری ورکشاپ راولپنڈی پاکستان میں ہے۔ آپ پورے پاکستان سے کہیں سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں ہمیں۔